کہاں سے لائے ہو؟ کہا جی میرے اپنے باغ کا ہے. میں نے کہا میں نے خود توڑا, باغ میں لگا تھا آم کا. میں نے کہا جی میرے اپنے باغ کا ہے. تو مجھ سے فرمایا تیرے باپ نے اپنی بہنوں کو زمین میں سے حصہ دیا تھا, ایک شہد کی بوتل اس وقت 10 روپے کی آ جاتی تھی. اور کتنا گہرا سوال کیا, یہ نہیں کہا ماشاء اللہ جزاک اللہ, یہ نہیں کہا. تیرے باپ نے اپنی بہنوں کو زمین میں سے حصہ دیا تھا, اگر دیا تھا پھر تو یہ شہد حلال ہے, اور اگر نہیں دیا تھا تو سارا ہی حرام ہے, تو میں نہیں لوں گا, یہ مطلب تھا. ہاں بھائی تیرے ابا نے بہنوں کو زمینوں میں حصہ دیا تھا. میں نے کہا جی شکر ہے میرے ابا کی بہن ہی کوئی نہیں, ہوتی تو کوئی نہ دیتے, صرف دو بھائی تھے, ساری جائیداد دو بھائیوں کی, بہن تھی نہیں ان کی. میں نے کہا اچھا تو تیرے دادا نے اپنی بہنوں کو زمین میں سے حصہ دیا تھا. میں کہا میں جمعیا ہی کوئی نہ ہوں, اس لیے میرے کو کی پوچھی جانا, میرے جمن تو پہلے دی گلنا تھا, نہ پوچھو میرے کو. تو پھر ہنس پڑے کہ اچھا ادھر رکھ دو. تو میرے نبی نے فرمایا جس نے بہنوں کو حصہ دیا, جس کو اللہ نے دو بہنیں دی اس نے بہنوں کا حق دیا, اور شادی کے بعد بھی ان کے سر پہ ہاتھ رکھا تو اس پہ جنت واجب ہو گئی. پھر یہ بیٹی, بیٹی سے بہن, بہن سے بیوی. پھر میرے نبی نے فرمایا بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرے, اور میرے نبی نے فرمایا جو یہ چاہے اس لوگ کا مسلمان کہ وہ جنت میں میرے گھر کے قریب گھر بنا لے, تو وہ دو کام کرے, ایک اپنے اخلاق اچھے کرے, ایک اپنی بیوی سے اچھا سلوک کرے, تو اس کا گھر میرے گھر کے قریب ہو جائے گا. تہجد پڑھے, جہاد کرے, تبلیغ کرے, ذکر کرے, مراقبہ کرے, یہ نہیں فرمایا, کہا وہ دو کام کرے, ایک اخلاق اچھے کرے, ایک بیوی سے اچھا سلوک کرے. یہ بیوی سے اچھا سلوک بھی تو اخلاق میں آتا ہے, اس کو الگ کیوں کہا ہے؟ کہ بہت سے لوگ باہر بڑے اخلاق والے ہوتے ہیں اور گھر میں بیویوں کے ساتھ بڑے بدتمیز ہوتے ہیں, اور ہمارے ذمہ داروں میں عام ہے یہ حدیث. ایسے میں آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں کہ میرا سارا خاندان, میرا معاشرہ جو ذمہ دار معاشرہ ہے, وہ باہر ڈیرے دار ہیں, ذمہ دار ہیں, اور بڑے سخی ہیں, بڑے مہمان نواز ہیں, لیکن گھر میں اتنے ہی بدتمیز ہیں. بیویوں سے ایسے سلوک کرتے ہیں جیسے نوکرانیاں ہوں, بیویوں کے ماں باپ کو ایسے گالیاں نکالتے ہیں جیسے انہیں گالی دینا ثواب کا کام ہے. تو اس لیے اس کو الگ ذکر کیا کہ جو یہ چاہے جنت میں میرے گھر کے قریب گھر بنائے. کون نہیں چاہتا, تم چاہتے ہو کہ نہیں چاہتے ہو؟ تو اللہ کے نبی نے کہا دو کام کرو, ایک اخلاق اچھے کرو, ایک اپنی بیوی سے اچھا سلوک کرو. پھر بیویوں کو بھی سمجھایا, برابری توازن قائم کیا ہے, کہ اگر میری شریعت میں سجدہ ہوتا تو میں بیوی سے کہتا خامن کو سجدہ کرے. ایک عورت نے پوچھا یا رسول اللہ میری شادی ہو رہی ہے, میرے خامن کا میرے اوپر کیا حق ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا تیرے خامند کے جسم پہ پھوڑے پڑ جائیں, پھوڑے ہو نکل آئیں, اور پھوڑوں میں پیپ پڑ جائے, اور تو زبان سے چاٹ چاٹ کے اس کے زخم صاف کرے, تو بھی تو نے خامند کا حق ادا نہیں کیا. لو ان المرأة صلت خمسها صامت شهرها حسنت فرجها اطاعت بالها دخلت من اي ابواب الجنه شاءت. میرے نبی نے فرمایا جس عورت نے 5 نمازیں پڑھی, رمضان کے روزے رکھے, خامند کی اطاعت کی, اور بدکاری نہ کی, عزت میں خیانت نہ کی, تو جب وہ آئے گی تو جنت کے 8 دروازے کھل جائیں گے. اللہ فرمائے گا جدھر سے چاہ چلی جا, جنت تیرے لیے ساری حلال ہے. یہی عورت ماں کے روپ میں تبدیل ہو جائے تو میرے نبی نے فرمایا کاش میری ماں ہوتی اور میں عشاء کی نماز کے مصلے پر ہوتا اور میں سورت فاتحہ شروع کر چکا ہوتا اور ادھر سے میرے گھر کا دروازہ کھلتا اور میری ماں کہتی بیٹا محمد, تو میں اس کی خاطر نماز توڑ دیتا. میں کہتا اماں جی حکم, میں پھر پڑھوں گا. آپ نے فرمایا میں جنت میں گیا تو میں نے قرآن کی تلاوت سنی, میں نے پوچھا یہ کون تلاوت کر رہا ہے؟ مجھے کہا گیا یا رسول اللہ یہ حارثہ بن نعمان ہے. میں نے کہا حارثہ, وہ تو مدینے میں بیٹھا ہے, ابھی مرا تو نہیں ہے کہ جنت میں اس کی تلاوت گونجے. تو ان فرشتوں نے کہا یا رسول اللہ ماں کی ایسی خدمت کی ہے کہ اللہ نے خوش ہو کر حکم دیا ہے حارثہ جب قرآن پڑھے ساری جنت کو سناؤ. کذالکم البر, کذالکم البر,
میرے نبی نے کہا ماں باپ کی خدمت یہی ہوتی ہے، یہی ہوتی. آپ نے کہا عمر تیری زندگی میں ایک شخص آئے گا یمن سے، اس کا نام ہوگا اویس، اس کا قبیلہ ہوگا عامر، اور اس کا خاندان ہوگا کرن، اور اس کا رنگ ہوگا کالا، اور اس کا قد ہوگا درمیانہ، اور اس کی کمر پہ ہوگا سفید داغ. جب وہ آئے تو اس سے دعا کروانا، عمر تو عمر، میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا، اور نبی کے دائیں طرف عمر کی قبر ہے بائیں طرف. یہ نقشہ ہے قبروں کا ایک قول کے مطابق کہ درمیان میں اللہ کے رسول ہیں، سیدھے ہاتھ ابو بکر، الٹے ہاتھ عمر، اور ایک قول یہ ہے یہ اللہ کے رسول، یہ ابو بکر اور یہ عمر، اس طرح کر کے، اور ایک قول یہ ہے، ایک قول یہ ہے، اس طرح. یہ میرے نبی کی قبر، پاؤں کے ساتھ ابو بکر کا سر، پھر ابو بکر کے سر کے ساتھ، پاؤں کے ساتھ عمر کا سر، یوں تین قبریں ہیں. یا یہ ہے تو بہرحال وہ روضہ رسول میں ہے عمر، میرے بعد نبی ہوتا تو عمر ہوتا. اور آپ مسجد میں داخل ہوئے، آپ کے ادھر ابو بکر تھے ادھر عمر تھے، تو آپ نے دونوں کے ہاتھ پکڑ لیے اور آپ نے کہا دیکھو دیکھو مجھے دیکھو، قیامت کے دن میں ایسے اٹھایا جاؤں گا کہ ادھر میرے ابو بکر ہوگا اور ادھر میرے عمر ہوگا. تو اسے کہا جا رہا عمر اویس سے دعا کروانا. یا رسول اللہ وہ اویس سے کیوں کرواؤں؟ کہا اس نے ماں کی ایسی خدمت کی ہے جب وہ ہاتھ اٹھاتا ہے تو اللہ اس کے ہاتھ خالی نہیں لوٹاتا. تمہاری مائیں ذلیل ہوتی پھرتی ہیں اور تم یہاں جانتے بھی نہیں ماں ہوتی کیا ہے. یہاں تو سب کراؤن جانتے ہیں کراؤن. اللہ معاف کر دے. حضرت عمر کا زمانہ آ گیا، ہر سال حج کرتے تھے، ہر سال حج میں اعلان کرتے، کوئی اویس و بنی عامر کوئی بھی نہیں ہوتا تھا. ایک سال گزرا تو آپ نے حج میں سارے حج اکٹھے کر لیے، جبل ابی قبیس کے سامنے کھڑا کر دیا، کہا بھائی سارے کھڑے ہو جاؤ، اور کہا بھائی یمن والے کھڑے رہو باقی سارے بیٹھ جاؤ. تو یمن والے کھڑے، ہاں بھائی سارے یمن والے بیٹھ جاؤ بنو عامر کھڑے رہو. تو بنو عامر کھڑے ہو گئے، پھر سارے بنو عامر بیٹھ جاؤ کرنی کھڑے رہو. تو ایک کرنی کھڑا رہا، ایک، باقی سارے بیٹھ گئے. تو حضرت عمر نے پوچھا بھائی تو کرنی ہے؟ کہا جی ہاں. کہا تو اویس کو جانتا؟ جی جانتا، میرا سگا بھتیجا ہے، میرے سگے بھائی کا بیٹا، پر وہ تو پاگل سا ہے، آپ اس کا کیوں پوچھ رہے ہیں؟ تو حضرت عمر رونے لگے، کہنے کہ پاگل وہ نہیں تو ہے، یہ بتا وہ حج میں آیا ہے؟ کہا جی آیا ہے. کدھر ہے؟ کہا جی وہ اس وقت اونٹ چرانے جاتا ہے عرفات کی طرف. تو آپ نے حضرت علی کو ساتھ لیا اور دوڑ لگائی، گئے تو اویس کرنی ایک درخت کے نیچے نماز پڑھ رہے اور اونٹ ان کے چاروں طرف چل رہے. تو یہ دونوں حضرات آ کے بیٹھ گئے، انہوں نے دیکھا کچھ لوگ آ گئے تو انہوں نے نماز مختصر کر دی. تو انہوں نے پوچھا، حضرت عمر نے پوچھا بھائی کون ہو؟ کہا جی مزدور ہوں. کہا تیرا نام کیا ہے؟ کہا جی اللہ کا بندہ عبداللہ. کہا بھائی وہ نام پوچھ رہا ہوں جو تیری ماں نے تیرا رکھا ہو. وہ کہنے کا تو تو میرا انٹرویو کیوں لے رہا ہے؟ ان کو نہیں خبر کہ یہ عمر ہیں، یہ تو تابعین میں سے ہیں نا، دیکھا بھی نہیں، پہلی دفعہ حج پر آئے ہیں. تو حضرت علی بول پڑے کہ بھائی یہ امیر المومنین ہیں عمر بن خطاب اور میں ہوں علی بن ابی طالب. تو وہ پھر ایسے کانپ گئے، کہنے میں معافی چاہتا ہوں، میں نے آپ کو نہیں پہچانا، میں آپ کو بھی سلام پیش کرتا ہوں اور آپ کو بھی سلام پیش کرتا ہوں، میرا نام میری ماں نے اویس رکھا ہے. تو عمر نے کہا کپڑا ہٹاؤ اپنی کمر سے. تو اسے کمر سے کپڑا ہٹایا تو سفید نشان تھا. تو کہا ہاتھ اٹھا اور ہم دونوں کے لیے دعا کر. وہ رونے لگے، میں تو آپ قدموں کی خاک نہیں ہوں، میں آپ کے لیے کیسے دعا کروں؟ کرنی پڑے گی، ہمارے نبی نے ہمیں کہا تھا کہ تیری ماں کی خدمت نے تجھے وہاں تک پہنچا دیا ہے کہ تو یوں کرتا ہے تو اللہ لبیک کہتا ہے. صرف نماز روزے کا نام اسلام نہیں ہے، اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا. اخلاق کا بہت بڑا باب ہے جس کو امت نے بھلا کے رکھ دیا ہے. انسانی حقوق تو پائمال ہو گئے، تباہ ہو گئے. تو حضرت عمر نے دعا کروائی، پھر انہوں نے ہاتھ اٹھائے، دعا کی ان کے لیے.
ये माँ है, माँ